हेलो एंड वेलकम टू इफ़ेक्टिव नॉलेज पॉइंट। इस वीडियो में हम प्रेमचंद के लिखे हुए अफसाना इबरत के जो सवालात हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे, उनके जवाबात हम यहाँ पढ़ेंगे। इससे पहले हमने इबरत अफसाना जो था उसको पढ़ा, प्रेमचंद के हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ा। अब हम इस वीडियो में सवालात पर आते हैं। पहला सवाल है, पंडित चंद्रदर अपने पेशे से क्यों बेजार थे? जैसा कि हमने पिछली वीडियोस में इसके बारे में हमने पढ़ा, उसी मैंने आपको पहले कहा था कि कोशिश करना आप इन सवालात के जवाबात खुद निकालने के और अपनी कॉपी पर लिखने के। जिन तलबा ने अभी तक ये सवालात नहीं लिखे हैं तो उन्हें इस वीडियो से बहुत फ़ायदा होगा। आप इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखें। जैसा हमने पढ़ा था कि पंडित चंद्रदर अपने पेशे से क्यों बेजार थे। पहली बात, उन्हें उनकी जो तनख्वाह थी उसमें उसका गुजारा नहीं होता था। उनसे कम तनख्वाह पाने वाले हमसाए, जिसमें दरोगा जी और मुंशी बीजनाथ जी हैं, पंडित जी के मुकाबले में बेहतर ज़िंदगी गुजारते थे, क्योंकि उनके पास तनख्वाह के अलावा दिगर ज़रायों से भी पैसे आते थे, जैसे रिश्वत खोरी या दूसरे ज़राए। बाज़ार में भी उन्हें सामान कम दामों पर मिल जाता था। तो इसलिए जो है पंडित जी अपने पेशे से बेजार थे, क्योंकि खाने पीने के लिए तरसते रहते थे। जो तनख्वाह जो माहाना 15 रुपये मिलती थी, वो महीने भर का उन्हें इंतज़ार करना पड़ता। महीने के आखिर में उन्हें तनख्वाह मिलती, इसलिए वो अपने पेशे से बेजार थे। अगला सवाल है, दरोगा जी पंडित चंद्रदर के साथ कैसा बर्ताव करते थे? जैसा कि हमने पिछली वीडियोज़ में पढ़ा, जो दरोगा जी हैं और मुंशी जी हैं, वो पंडित चंद्रदर को कुछ सब्जियां, दूध भिजवा दिया करते थे, और बदले में पंडित चंद्रदर जो हैं उनको उनके बच्चों को पढ़ाना पड़ता था, क्योंकि वो जो दरोगा जी हैं या मुंशी जी हैं उन्हें हाकमाना अंदाज में अपने बच्चों को पढ़ाने और उनका ख्याल रखने के लिए कहते थे। पंडित चंद्रदर को ये मजबूरन करना पड़ता, क्योंकि कभी कभार वो दरोगा जी या मुंशी जी उन्हें उनके घर तरकारियाँ भिजवा दिया करते थे, कभी दूध भिजवा दिया करते थे। इसके एवज़ में उन्हें उनका ख्याल रखना पड़ता था। तो जो इनका दरोगा जी का जो बर्ताव था वो एक खुद गर्जी का बर्ताव था, यानी वो उनके साथ दूध या सब्जियां देकर उन पर तरस खा कर नहीं, बल्कि उनसे बदले में काम करवा लेते थे। ठीक है। सवाल नंबर 3 है, दौरान सफ़र दरोगा जी के साथ पेश आया वाक़ा अपनी ज़बान में अपने अल्फाज में लिखिए। जैसा आपने देखा कि जब वो इसमें स्टेशन पर जाते हैं, वहाँ पर भीड़ की वजह से वो मुंशी जी से बिछड़कर अलग जो है पंडित जी और दरोगा जी अलग डब्बे में चले जाते हैं। फिर वहाँ डब्बे में क्या मामलात होते हैं वो आपने पढ़ा। अब हम इसके जवाब में यहाँ देखेंगे। पंडित जी और दरोगा जी एक अलग डब्बे में सवार हुए। दरोगा जी मुंशी जी जिस डब्बे में सवार हुए, वहाँ पहले से चार आदमी बैठे हुए थे, यानी 4 मुसाफिर थे। दरोगा जी ने उन्हें अपने मखसूस लहजे में, यानी सख्त लहजे में जगह देने के लिए कहा, लेकिन मुसाफिरों में से एक, जिसने दरोगा जी को पहचाना था, निहायत बदतमीज़ी से दरोगा जी के साथ पेश आया। कहा कि ये थाना नहीं है, इसलिए तुम मुझसे ज़बान संभाल कर बात करो। तुम वही दरोगा हो जिसने मुझे छुप कर चीज़ें बेचने का इल्ज़ाम लगाया था और रुश्वत के तौर पर 25 रुपये लिए थे। इन दोनों में मज़ीद तलख़ कलामी होती है।
اس کے ساتھ میں بیٹھا ایک اور مسافر داروغہ جی سے کہنے لگتا ہے کہ مجھ سے سیٹ نہیں دینے کے لیے کیوں نہیں کہتے؟ داروغہ جی نے اسے نرمی سے کہا تم ہی مجھے اپنے پاس بیٹھنے کی جگہ دو، لیکن وہ مسافر بھی داروغہ جی کے ساتھ بری طرح پیش آیا اور کہنے لگا تم نے مجھے میلے میں ڈنڈے مارے تھے، میں وہ مار بھولا نہیں ہوں، اگر تم نے زیادہ باتیں کہیں تو میرے سر پر شیطان سوار ہو جائے گا اور میں اس دن کا بدلہ لے لوں گا۔ پنڈت جی نے حالات دیکھ کر خاموشی اختیار کی۔ اگلے اسٹیشن پر داروغہ جی نے اپنے بیوی بچوں کو اس ڈبے سے اتارا۔ ان مسافروں نے داروغہ جی کا سامان باہر پھینک دیا۔ جب وہ گاڑی سے اترنے لگے تو اسے زور سے دھکا دیا، وہ پلیٹ فارم پر گر پڑے۔ اس طرح سے یہ معاملات جو ہے سفر کے دوران ان کے ساتھ پیش آئے۔ اگلا سوال ہے کرپا شنکر نے پنڈت جی، داروغہ جی اور منشی جی کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ کرپا شنکر پنڈت جی کا پرانا شاگرد تھا۔ اس نے پنڈت جی اور ان کے ساتھیوں داروغہ جی اور منشی بیج ناتھ کے اہل و عیال کے ساتھ بہت بہتر سلوک کیا۔ کرپا شنکر نے پنڈت جی کو کہا میرا بڑا سا مکان خالی ہے، آپ چلیے اور وہاں آرام سے رہیے۔ وہ لوگ کرپا شنکر کے گھر چلے گئے جہاں انہیں بڑی عزت و احترام سے کھانا پینا میسر ہوا۔ کرپا شنکر خود نوکر کی طرح پنڈت جی کی ہر بات سننے اور اس پر عمل کرنے کے لیے تیار رہتا۔ وہ لوگ 3 دن تک کرپا شنکر کے گھر رہے۔ جب واپس چلے تو کرپا شنکر اسٹیشن تک ان کے ساتھ آیا اور پنڈت جی کو الوداع کہتے وقت اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے پنڈت جی کے قدم چومے اور انہیں دوبارہ بھی کبھی تشریف لانے کے لیے کہا۔ اگلا سوال پنڈت چندردر کو اپنے پیشے کی عظمت کا احساس کس طرح ہوا؟ جواب، پنڈت جی نے سفر کے دوران بیتے ہوئے تمام واقعات پر غور کیا۔ جو بھی واقعات، چاہے وہ ٹرین کے ڈبوں میں واقعہ پیش آیا یا ہاسپٹل کے کمپیوٹر کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا، ریل گاڑی میں داروغہ جی کا حشر، ہسپتال میں منشی جی کی حالت، اور پھر کرپا شنکر کا احترام اور محبت برا سلوک۔ کرپا شنکر نے اپنے استاد کے تئیں عزت اور احترام دیکھ کر پنڈت جی کو اپنے پیشے کی عظمت کا احساس ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے کبھی اپنا پیشہ بدلنے کے لیے سوچا اور نہ اپنی قسمت سے کوئی شکایت کی۔ اگلا سوال اس افسانے کا نام عبرت کیوں رکھا گیا؟ جواب، استاد کے قابل احترام پیشے سے پیسے کی کمی کی وجہ سے پنڈت چندردر کو چیڑ تھی، یعنی اسے اس چیز سے نفرت تھی اپنے پیشے سے۔ وہ اپنے پیشہ بدلنے، یعنی اپنا محکمہ، اپنا جو عہدہ ہے اسے بدلنے کے لیے جتنے کرنے لگتا ہے، یعنی بہت ساری کوشش کرتا ہے۔ اپنے ہمسائے داروغہ جی اور منشی بیج ناتھ کے عیش و عشرت کی زندگی دیکھ کر ان پر رشک کرنے لگتا ہے، یعنی وہ بھی چاہتا تھا کہ مجھے بھی اس طرح کی شاہانہ زندگی میسر ہو، اور چاہتا تھا کہ مجھے بھی کوئی ایسا محکمہ مل جائے
جہاں 4 پیسے ہوں، لیکن جب سفر کے دوران ان دونوں کی درگت بنتے دیکھتا ہے، یعنی ان دونوں کو بے عزت ہوتے ہوا دیکھتا ہے کہ کس طرح ان سے ان کی رشوت خوری کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں، تو اسے عبرت ہوئی۔ اپنے پیشے کے بارے میں سوچ ابھی تک بہت غلط تھی، چنانچہ اسی لیے اس افسانے کا نام عبرت رکھا گیا، جو بالکل موضوع عنوان ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ اس افسانے کا نام عبرت کیوں رکھا گیا، کیونکہ جو بھی معاملات ہوئے اسٹیشن پر، ہاسپٹل میں، ان تمام سے اس نے جو ہے ایک عبرت حاصل کی۔ جو یہ پہلے اپنے پیشے کو بدلنا چاہتا تھا، اب اسے اپنی پیشے کی، اپنے عہدے کی عظمت کا احساس ہوا، اور اس طرح سے اس کے بعد اس نے عبرت حاصل کر کے اس عہدے سے دوبارہ کوئی شکایت نہیں کی۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک اور شیئر ضرور کریں، اگلی ویڈیو کا بھی انتظار ضرور کریں گے۔ ابھی تک جن بچوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ کچھ دنوں کے بعد ہم جب گرامر کا پورشن پڑھیں گے جو آپ کے نصاب میں یعنی سلیبس میں ہوگا، اسے کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اسے الگ الگ پارٹس میں یہاں پر لانے کی کوشش کریں گے، جس سے آپ کو مزید فائدہ ہوگا۔ تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے۔